दार ताजर अमानतदार दुकानदार जेड़ा अमानतदारी नाल अपना सौदा फरोख्त करता है इनू अजर की मिलेगा? अल्लाह फरमानगे ओ जन्नत च आने वाले ओ ताजरो जिथे मेरे नबियां दियां कुर्सियां ने उत्थे नाल तुहाडियां कुर्सियां ने। ईमानदार ताजर होए ये नहीं वखांदा कुछ पांदा कुछ। ये कहता है मेरे गुलाम अंदर एक नकस ते ऐब है जी दसो की है? कहता मेरा गुलाम झूठ बड़े बोलता है। दुआ करो अल्लाह झूठ जैसी लानत महफूज फरमाए। वलानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। अल्लाह फरमा देने झूठियां ते मेरी लानत हो गई। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ये कहते ने जी झूठ बड़े बोलदा है। ते समझदार खरीदार कहते ने इहो जिहा गुलाम जे सानू फरी भी दियो असी लैण वास्ते तैयार नहीं। एक आ गया कहता दे दे मैनू झूठा ही दे दे। ये लेके चला गया। इन्हें घर जाके झूठ बोलिया। जाके अपनी इस मालक दी बीवी नू कहंदा है बीबी तेनू पता है तेरे खामन दे किसे गैर बीबी नाल गलत तल्लुकात ने ते बोलिया झूठ। उधर जाके कहंदा है मियाँ तुहानू पता है तुहाडी बीवी दे किसे गैर मर्द नाल गलत तल्लुकात ने। इधर भी झूठ उधर भी झूठ। खामद कहंदा है ये मालक कहंदा अच्छा फिर मैनू मौका तू देना है। कहने लगा जी ठीक है। ते बेगम कहंदी है मैनू मौका पैदा करके देना ही मैं अपनी अखां नाल वेखना चाहनी हाँ। वक्त गुजरता गया झूठ बोलता रहा। एक दिन जाके मियाँ नू कहन लगा मियाँ जी अज घर जाना जे? जी जाना है। कहंदा ध्यान नाल जाया जे अज तुहाडी बीवी ने तुहानू कतल कर देना है। ते इधर जनाब बीवी नू एदी बीवी नू जाके की कहंदा है जे तू चाहनी है मेरा खामद मेरा मुरीद बन जाए ते मैं एक पीर नाल गल कीती है। उन्हें मैनू क्या है ओदी दाड़ी दे चंद वाल लैके आ जा ते मैं उन्हां ते तवीज़ करांगा ओदा खामद ओदा मुरीद बन जाएगा। इन्हें जना के दस्या ये बीबी कहती मैं दाड़ी दे वाल किवें लांगी? ये कहंदा तरीका मैं दस देना। झूठा बंदा कहंदा तरीका मैं दसना। जदों रात नू सौ जाए उस तरह दे नाल थोड़े जिन्ने बाल उतार लई उन्हां ते दम हो जाएगा। कहन लगी ठीक है। ये उस तरह रख के बैठी इंतजार दे अंदर खामद शाम नू घर आंदा है। ये खाना खा के सौन लगा चरपाई ते लेट गया है। एदी बीवी एदी खिदमत कर रही है नाले ऐसे इंतजार अंदर है कदों मियाँ दी अख लगे तो मैं इहदे बाल कट्टा। ते खामद इस इंतजार अंदर है कि अज रात इन्हें मैनू कतल करना है इनू नींदरा नहीं पै रही। अल्लाहु अकबर। अल्लाह वो अपनी जगह ते इंतजार कर दी ये अपनी जगह ते इंतजार कर रहा है। जदों वेख्या वक्त ज्यादा हुंदा जा रहा है खामद ने जान बुझ के अपनी अखां नू बंद किया ताकि मैं देखा ये कार्रवाई की कर दी है। इन्हें अखां बंद की बीवी ने उस तरह पकड़िया इस तरह दाड़ी ते रखन लगी ठोडी ते रखन लगी ते खामद ने झट करके बाजू कलाई तो पकड़ लिया ते थप्पड़ मुंह ते मारिया। कहंदा मैनू पहले खबरां मिल गई सन तेरे तल्लुकात गलत मर्द दे नाल ने और अज रात तू मैनू कतल करना सी। ये प्रोग्राम का भी मैनू पता चल गया। इन्हें ऐसे उस तरह नाल अपनी बीवी नू ज़बह कर दिता ते सौरे आए उन्हें अपना जवाई कतल कर दिता ते झूठा औ जा रहा है
اللہ اکبر اللہ، دو خاندان تباہ ہو گئے اس جھوٹے دے جھوٹ دی وجہ تم میرے ویرو غلامہ اندر بھی فرق ہوندا ہے۔ توجہ فرمانا، سیدنا یوسف علیہ السلام نو جدوں ویکھیا اے دی زیارت کردا ہے، عزیز مصر کہندا ہے اتنا پیارا غلام، اتنا حسین غلام، اتنا خوبصورت غلام، اللہ اکبر اللہ، کہندے نے گھاٹے دا سودا کوئی نہیں ہے۔ اللہ دا قرآن کہندا ہے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے، اللہ دا قرآن پڑھ کے تلاوت کر کے فرماندے نے وقال الذی اشتراہ من مصر لامرأتہ اکرمی، جناب یوسف علیہ السلام نال لیا، عزیز مصر اپنے گھر لے کے چلا گیا، جا کے کہندا ہے اپنی بیوی نو کہندا ہے امرأتہ، اپنی بیگم نو کہندا ہے اکرمی، ایدا احترام کریم، ایدی عزت کریم، مسواہ عسا ان ینفعنا او نتخذہ ولدا، کہندا ہے سانو ایدے کولو اللہ بڑے فائدے عطا کرے گا یا پھر اسی نو اپنا بیٹا بنا لیں گے۔ مصر دے اندر جناب یوسف علیہ السلام نے تے وزیر دے گھر نے اے مصر ہے، او مصر ہے جدے بارے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ نبی موسیٰ دا واقعہ بیان کیتا ہے تے مصر دا لفظ جڑا اپنی زبان تو عطا کیتا ہے میرے نبی نے ادا کیتا ہے۔ اللہ اکبر اللہ، میرے ویر اے اوہی مصر ہے۔ مینوں مصر دی تاریخ دی اندر ایک بی بی نظر آ رہی ہے، اے مومنہ بی بی، اے بھی مصر دی سرزمین اندر ہے۔ اللہ اکبر اللہ، اللہ دے قرآن نے اس بی بی دے بارے میں آپ نے قرآن دے اندر اعلان کیتا ہے۔ میرے ویرو توجہ فرمانا، اللہ رب العالمین فرماندے نے فرمایا اے میرے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سونے قرآن پڑھ کے سناؤ نام، فرمایا وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ إِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِندَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ وَنَجِّنِي مِنْ فِرْعَوْنَ وَعَمَلِهِ وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ۔ اے مومنہ بی بی، اے فرعون دے گھر والی، اے بھی ایسے مصر دے اندر گزری ہے۔ جدوں فرعون نے ویکھیا آسیہ نے موسیٰ علیہ السلام دا کلمہ پڑھ لیا، آسیہ کہندی ربا من دعا توں فرعون لعین کولوں جلدی چھڑا توں جنم دے وچ میرا کوٹھا بنا توں ہن دنیا دی لوڑ مینوں نہیں۔ اللہ دے قرآن نے نقشہ اتاریا ہے۔ اے بی بی آسیہ سلام اللہ علیہ، اے بھی مصر دی سرزمین اندر، اے دی تاریخ بھی مصر نال مل دیئے تے عزیز مصر جناب یوسف علیہ السلام نو گھر لے گیا تے جا کے کہندا اکریمی، اے دا احترام کریم، اے دی عزت کریم، اے نو تکلیف نہ آئے، اے دی خدمت کرنی ہے، اسی نو اپنا پتر بنا لانگے یا پھر اللہ سانو اے دے کولوں بہت زیادہ فائدہ عطا کر دے گا۔ اللہ اکبر اللہ، سیدنا یوسف علیہ السلام دے بارے اللہ فرماندے نے وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ، اللہ فرماندے نے اسی اس انداز دے نال یوسف علیہ السلام نو ایک شاہی خاندان دے گھر اندر جگہ عطا کر دیتی۔ عام گھر نہیں، نبی دی شان دے مطابق اللہ نے گھر دا انتخاب فرمایا ہے۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ عزیز مصر دے گھر دا انتخاب کیوں؟ اصل گل میرے ویروئے آن والے وقت دے اندر اللہ نے اپنے پیارے نبی یوسف علیہ السلام نو
نبوت دا تاج بھی عطا کرنا ہے تے مصر دی حکومت بھی عطا کرنی تے اس واسطے انتظام کر دیتا وزیر دے گھر تاکہ حکمرانی دا طریقہ سکھ جائے حکمرانی دے آداب سکھ جائے اللہ اکبر اللہ تے جیڑی اللہ نے اگلی گل کیتی اللہ فرماندے نے وَلِنُعَلِّمَهُ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ وَاللَّهُ غَالِبٌ عَلَىٰ أَمْرِهِ